ولما فرغ المصنف عن بحث الإجماع شرع في بحث القياس فقال باب القياس. القياس في اللغة التقدير وفي الشرع تقدير الفرع بالأصل في الحكم والعلة. وإنما فسر بهذا التفسير لأنه أقرب إلى اللغة بقلة التغيير. ولما فرغ المصنف رحمه الله عن بحث الإجماع, اور جب مصنف رحمه الله اجماع کی بحث سے فارغ ہوئے, شرع فی بحث القیاس, تو قیاس کی بحث میں شروع ہوئے. قیاس بھائی آپ نے پڑھا تھا کہ شریعت کے ادلہ چار ہیں, بھائی چار, کتاب اللہ, سنت رسول, اجماع اور قیاس. یعنی آپ کو بتلایا جاتا ہے یہ چیز فرض ہے, یہ چیز واجب ہے, یہ چیز مثلا مستحب ہے, اور یہ چیز حرام ہے یا مکروہ ہے. ان کا پتہ کس سے چلتا ہے؟ قرآن, حدیث, اجماع اور قیاس. یہ چار ادلہ ہیں بھائی, یہ دلیل کے طور پر ذکر ہوتے ہیں. تو اب سب سے آخر میں قیاس کی بحث کرنے لگے ہیں. چونکہ کتاب اللہ کا درجہ سب سے مقدم تھا اس لیے اس کو سب سے پہلے ذکر کیا, اس کے بعد درجہ تھا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو دوسرے نمبر پر اسے ذکر کیا. تیسرے نمبر پر درجہ تھا اجماع کا, تو تیسرے نمبر پر اجماع کو ذکر کیا. اور قیاس کا درجہ چونکہ آخری ہے اس لیے سب سے آخر میں اب قیاس ذکر کر رہے ہیں. فقال, پس مصنف نے فرمایا باب القیاس, یہ احادہ باب القیاس, یہ قیاس کا باب ہے. القیاس فی اللغت التقدیر, قیاس جو ہے لغت میں یعنی عربی زبان میں تقدیر کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ تقدیر. یعنی ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ اندازہ کر کے برابر کرنا, بھائی ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ اندازہ لگا کر اس کے برابر کرنا, بھائی یہ کیا ہے؟ قیاس. بھائی تو قیاس کا کیا معنی بیان کیا میں نے؟ ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ اندازہ کر کے اس کے برابر کرنا, بھائی یہ ہے قیاس. بھائی چنانچہ عربی میں اگر آپ ایک کپڑے کا اندازہ لگاتے ہیں گز کے ساتھ اس کے برابر کرتے ہیں تو آپ کہیں گے قسط الصوب بالذراع, میں نے کپڑے کا اندازہ لگایا اس کو برابر کیا کس کے ساتھ؟ ذراع, گز کے ساتھ بھائی, گز, شرعی گز. یا اسی طرح موچی جو پہلے تو جوتے ہاتھ سے بنا کرتے تھے تو وہ ایک جوتے کو مثلا اس نے اندازہ کر کے دوسرے جوتے کے برابر بنایا بھائی تو کیا کہتے تھے؟ قاسن نعل بالنعل, بھائی قاسن نعل بالنعل, ایک جوتے کو دوسرے جوتے کے برابر کیا بھائی, اندازہ لگا کر اس کے برابر کیا. جی تو معلوم ہوا تقدیر کا کیا معنی ہے, ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ اندازہ کر کے اس کے برابر کرنا, اور یہی معنی ہے قیاس کا بھائی. چنانچہ کہتے ہیں القیاس فی اللغت التقدیر, قیاس جو ہے عربی زبان کے اندر تقدیر ہے, یعنی ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ اندازہ کر کے برابر کرنا, تو یعنی برابر کرنا ایک چیز کو دوسری کے. وفی الشرعی, اور اصطلاح شریعت میں تقدیر الفرع بالاصل فی الحکم والعلت, برابر کرنا ہے فرع کو اصل کے ساتھ حکم اور علت میں. فرع کو اصل کے ساتھ برابر کرنا حکم اور علت میں. بھائی اصل وہ ہے جس کا حکم پہلے ہی سے معلوم ہے, جس میں اجتہاد کی ضرورت ہی نہیں, قرآن و سنت کے ذریعے اس کا حکم پہلے ہی معلوم ہے. اور فرع جس کا حکم اس اصل کے سے اندازہ کر کے اس کے برابر کر کے نکالا جائے بھائی. مثلا دیکھیے شراب حرام ہے, اس کا حکم معلوم ہے قرآن و سنت سے بھائی. آپ علت
اس میں غور کیا اس کی کیا علت ہے تو معلوم ہوا اس کی علت نشہ ہے. یہی نشہ ہمیں ہیروئن یا بھنگ میں ملا تو اس پر بھی یہی حکم لگا دیا. اب یہ ہیروئن اور بھنگ کا حکم معلوم نہیں تھا تو البتہ شراب کا حکم معلوم تھا تو اس کی علت فقہا نے نکالی, مجتہدین نے, اور کیا نکلی؟ نشہ. وہی نشہ ہیروئن یا بھنگ میں ملا تو اس پر بھی وہی حکم لگا دیا. تو جس پر قیاس کیا گیا اس کو کہتے ہیں مقیس علیہ بھائی. کیا کہتے ہیں؟ مقیس علیہ, جس پر قیاس کیا گیا. اور جس کو قیاس کیا گیا یعنی فرا, اس کو مقیس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو یہاں شراب ہوئی مقیس علیہ, اور ہیروئن یا بھنگ ہے مقیس, اور علت جامعہ کیا ہے دونوں کے اندر؟ نشہ ہے. تو شراب کا جو حکم معلوم تھا وہی حکم کس کو دے دیا؟ ہیروئن یا بھنگ کو, کہ یہ بھی حرام ہے کیونکہ اس میں بھی وہی علت پائی جا رہی ہے. تو یہ ہے قیاس بھائی, یعنی فرا کو برابر کرنا اصل کے ساتھ حکم اور علت میں, کہ وہی علت یہاں بھی ہے تو وہی حکم یہاں بھی آ جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ معنی ہے تقدیر الفرع بالاصل فی الحکم والعلت, برابر کرنا فرع کو اصل کے ساتھ حکم اور علت میں. وَإِنَّمَا فَسَّرَ بِهَذَا التَّفْسِيرِ لِأَنَّهُ أَقْرَبُ إِلَى اللُّغَةِ بِقِلَّةِ التَّغْيِيرِ. بھائی قیاس کی اور بھی تعریفات کی ہیں علماء نے, ماتن نے اس تعریف کو کیوں اختیار کیا؟ کہتے ہیں شارح بتلا رہے ہیں کہ ماتن نے قیاس کی یہ تعریف اس لیے کی کیونکہ یہ لغت کے زیادہ قریب ہے, لغت کے اس کے لغوی معنی کے زیادہ قریب ہے. بھائی لغوی معنی کیا تھا قیاس کا؟ تقدیر, برابر کرنا. اور تعریف میں بھی کیا لفظ لے کر آئے؟ تقدیر, برابر کرنا. تو یہ اس کے قریب ہے, بس اس میں تھا تقدیر مطلق اور یہاں پر اس کے ساتھ قید بڑھ گئی, تقدیر الفرع بالاصل فی الحکم والعلت. تو بہرحال یہ اس کے قریب ہے بھائی, تو اس لیے اس تعریف کو اختیار کیا. تو کہتے ہیں وَإِنَّمَا فَسَّرَ بِهَذَا التَّفْسِيرِ, مصنف نے اس تفسیر کے ساتھ قیاس کے بیان کیا, لِأَنَّهُ أَقْرَبُ إِلَى اللُّغَةِ, کیونکہ یہ لغت کے زیادہ قریب ہے, بِقِلَّةِ التَّغْيِيرِ, تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ. وَمَا يُتَوَهَّمُ أَنَّهُ لَا يَشْمُلُ الْقِيَاسَ بَيْنَ الْمَعْدُومَيْنِ. بھائی یہاں ایک اعتراض اور اس کا جواب ذکر کر رہے ہیں بھائی, کہ بعض علماء نے یہ وہم کیا کہ یہ قیاس, وہ قیاس جو دو معدوم چیزوں کے درمیان ہو یہ تعریف اس کو شامل نہیں, وہ قیاس جو دو معدوم چیزوں کے درمیان ہو وہ اس کو شامل, یعنی جہاں اصل اور فرع عدمی ہو وہ اس تعریف میں داخل نہیں ہو رہے بھائی. کیونکہ قیاس کی انہوں نے کیا تعریف کی؟ تقدیر الفرع بالاصل, فرع کو برابر کرنا کس کے ساتھ؟ اصل کے ساتھ. اصل کسے کہتے ہیں؟ ما یبتنی علیہ غیرہ, جس پر دوسری چیز کی بنیاد ہو. اصل کسے کہتے ہیں؟ جس پر دوسری چیز کی بنیاد ہو. معلوم ہوا اصل کوئی وجودی چیز ہوگی جس پر دوسری کی بنیاد ہے, آدمی تو نہیں ہوگی جب اس پر دوسری چیز کی بنیاد ہے, تو یقیناً یہ کیا ہوگی؟ کوئی اصل کا وجودی ہونا ضروری. اور فرع, فرع اسے کہتے ہیں ما یبتنی علی الشیء, جو دوسری چیز پر جس کی بنیاد ہو. بھائی فرع کسے کہتے ہیں؟ جس کی دوسری چیز پر بنیاد ہو. لازمی بات ہے جس پر بنیاد ہوگی وہ بھی کوئی وجودی چیز ہوگی بھائی, سمجھ میں آیا؟ اور یہ خود بھی کیا ہوگی؟ یہ وجودی چیز ہے بھائی. ما یبتنی علی الغیر, بھائی جس کی غیر پر بنیاد ہے. معلوم ہوا اصل بھی وجودی اور فرع بھی وجودی. توجہ سے سننا بھائی, اعتراض یہ کہ آپ کی یہ تعریف جو اس میں یہ
جو دو معدومین کے درمیان قیاس ہو اس کو شامل نہیں، کیونکہ اس تعریف میں آپ نے اصل اور فرع کو ذکر کیا، اور اصل بھی وجودی اور فرع بھی وجودی، لہذا یہ آدمی کو شامل نہیں، آدمی پر ان کا اطلاق صحیح نہیں. مثلا بھائی قیاس کیا جائے معدوم العقل، ایک شخص ہے وہ معدوم العقل ہے، اس کی عقل نہیں ہے جنون کی وجہ سے، اسی طرح بچہ جو ہے وہ بھی معدوم العقل ہے نابالغ ہونے کی وجہ سے، تو وہ بچہ نابالغ ہے اس لیے وہ احکام شرعیہ کا مکلف نہیں، تو اس معدوم العقل پر قیاس کیا جائے کس کو؟ اسی پر قیاس کیا گیا مجنون کو، یہ بھی معدوم العقل ہے، تو یہ بھی احکام شرعیہ کا مکلف نہیں ہوگا بھائی، احکام شرعیہ اس پر لاگو نہیں ہوں گے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ اور علت جامعہ کیا ہے دونوں میں، کہ دونوں معدوم العقل ہیں، تو بچے کا حکم تو معلوم تھا کہ وہ مکلف نہیں، تو دوسرا جب دوسرا مجنون کے اندر بھی وہی علت پائی گئی تو وہی حکم اس پر بھی آ جائے گا، معلوم ہوا وہ بھی احکام شرعیہ کا مکلف نہیں ہے بھائی. تو دیکھیے یہاں ایک آدمی چیز کا قیاس کیا جا رہا ہے آدمی چیز پر، معدوم العقل جس کی عقل نہ ہو، نہ ہو، دیکھا نہ ہونے کا معنی ہے، اور آپ نے جو تعریف کی اصل اور فرع اس میں آئے، اور اصل اور فرع تو وجودی ہوتے ہیں، اور یہ دونوں تو کیا ہیں آدمی، لہذا ان کو اور اصل اور فرع کا اطلاق ہی نہیں ہو سکتا، اصل اور فرع کا وجودی ہونا ضروری، اور یہ دونوں تو کیا ہیں آدمی، لہذا ان پر اصل اور فرع کا اطلاق درست نہیں. تو جواب دیں گے کہ ہمیں یہ بات تسلیم نہیں کہ آدمی چیز پر اصل اور فرع کا اطلاق نہیں ہو سکتا. آپ نے اصل اور فرع کی جو تعریف کی ہم وہ تعریف کرتے ہی نہیں، ہاں وہ تعریف کریں پھر تو وجودی ہونا ضروری، اصل وہ جس پر غیر کی بنیاد ہو معلوم ہو یہ بھی وجودی ہوگی، اور فرع وہ جس کی غیر پر بنیاد ہو معلوم ہو وہ بھی کوئی وجودی چیز ہوگی، ہم یہ تعریف کرتے ہی نہیں، ہم کہتے ہیں اصل وہ ہے جس کا حکم پہلے سے ہی معلوم ہے، اور فرع وہ ہے جس کا حکم پہلے معلوم نہیں ہے. اب دیکھو جس کا حکم پہلے معلوم ہے وہ ہے اصل، اب وہ چاہے آدمی ہو وجودی ہو دونوں اس میں آ گئے بھائی، اور فرع جس کا حکم پہلے معلوم نہ ہو بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ اب ایسی تعریف کر دی اصل اور فرع کی کہ اب یہ قیاس بین المعدومین کو بھی شامل ہوا بھائی. تقریر سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ کہ ہم نے وہ تعریف اصل اور فرع کی وہ تعریف کرتے ہی نہیں، ہم کیا کرتے ہیں اصل کی تعریف، جس کا حکم معلوم ہو چاہے وجودی ہے یا آدمی ہے، اور فرع بھی اسی طرح جس کا حکم معلوم نہیں ہے چاہے وجودی ہے یا آدمی ہے، تو یہ معدومین کو بھی شامل ہوئے دونوں بھائی. وما يتوهم اور وہ جو وہم کیا گیا ہے کہ انہ لا يشمل القياس بين المعدومين کہ یہ تعریف شامل نہیں ہے اس قیاس کو جو دو معدوم چیزوں کے درمیان ہو، قیاس عدیم العقل بسبب الجنون على عدیم العقل بسبب الصغر، جیسے قیاس کرنا عدیم العقل یعنی معدوم العقل جس کی عقل نہ ہو، بسبب جنونی جنون کی وجہ سے، تو یہ جو عدیم العقل ہے جس کی عقل نہیں جنون کی وجہ سے اس کو قیاس کرنا، علی عدیم العقل بسبب الصغر اس عدیم العقل پر جو اس پر جو عدیم العقل ہے کس کی وجہ سے، صغر کی وجہ سے، تو یہ اس کو شامل نہیں، یہ اعتراض چل رہا ہے. لِأَنَّهُ لَا يُطْلَقُ عَلَيْهِ الْفَرْعُ وَالْأَصْلُ کیونکہ ان پر اصل اور فرع کا اطلاق نہیں ہوتا، فَبَاطِلٌ یہ خبر آ گئی جہاں اعتراض شروع ہوا تھا، وَمَا يُتَوَهَّمُ اور وہ جو وہم کیا گیا ہے پھر درمیان میں وہم ذکر کر دیا گیا، فَبَاطِلٌ یہ وہم کیا ہے باطل ہے، لِأَنَّا لَا نُسَلِّمُ أَنَّهُ لَا يُطْلَقُ الْأَصْلُ وَالْفَرْعُ عَلَى الْمَعْدُومِ کیونکہ ہمیں یہ بات تسلیم نہیں ہے کہ اصل اور فرع کا اطلاق معدوم پر نہیں ہوتا بلکہ ان پر بھی اصل اور فرع کا اطلاق ہوتا ہے.
وقیل اور کہا گیا ہے. بعضوں نے اور تعریف کی بھائی قیاس کی, شارح اس کو رد کریں گے بھائی. وقیل اور کہا گیا ہے ہوا تعدیت الحکم من الاصل الى الفرع, کہ قیاس جو ہے وہ متعدی کرنا ہے حکم کو اصل سے فرع کی طرف. بعضوں نے یہ تعریف کی, کیا تعریف کی؟ حکم کو متعدی کرنا اصل سے فرع کی طرف. کہتے ہیں وہ ہوا باطل, اور یہ باطل ہے یہ تعریف. لأن حکم الاصل, بھئی وجہ یہ, انہوں نے کہا حکم کو متعدی کرنا اصل سے فرع کی طرف, یعنی حکم کا تجاوز کرنا اصل سے فرع کی طرف. کہتے ہیں یہ تعریف درست نہیں, کیونکہ اصل کا حکم اصل سے تجاوز کر کے فرع کی طرف نہیں آتا, ورنہ تو پھر اصل بغیر حکم کے رہ جائے گا. اصل کا حکم اصل کے ساتھ ہی رہتا ہے, ہاں اس کے مثل حکم کس کو دے دیا جاتا ہے؟ فرع کو. تو فرع کی طرف اصل کا حکم نہیں آتا, متعدی نہیں ہوتا, بلکہ اس کا مثل متعدی ہوتا ہے بھائی. اور انہوں نے تو کیا کہا تاریخ کی, تعدیت الحکم المن الاصلی, اصل ہی کا حکم جو ہے اصل سے متعدی ہو جاتا ہے فرع کی طرف. وہ ہوا باطل, یہ باطل ہے. لأن حکم الاصل قائم بھی, اسی کیونکہ اصل کا حکم اس کے ساتھ قائم ہے. لا يعد منه, اس سے متعدی نہیں کیا جاتا. وإنما يعد مثله, اور اس کے مثل حکم ہی کو متعدی کیا جاتا ہے بھائی. ولذا قیل, اور اسی وجہ سے کہا گیا, بعضوں نے یہ تعریف کی بھائی, اسی وجہ سے ہوا ابانۃ مثل حکم احد المذکورین بمثل علته فی الاخر. بعضوں نے پھر قیاس کی اسی وجہ سے یہ تعریف کی, کہتے ہیں ہوا ابانۃ, ابانا ابانا یبین, ابانت کا معنی ظاہر کرنا. ہوا ابانۃ مثل حکم احد المذکورین, دو مذکوروں میں سے ایک کے. دو مذکور کون بھائی؟ اصل اور فرع. دو مذکورین میں سے ایک کے حکم کے مثل کو, یعنی ایک کے جیسے حکم کو ظاہر کرنا. بمثل علتہ, اسی کے مثل علت کی وجہ سے. فی الاخر, دوسرے میں. احد المذکورین میں سے ایک کے مثل حکم کو ظاہر کرنا دوسرے میں, اسی کے مثل علت کی وجہ سے. جیسے بھائی احد المذکورین مثلا شراب ہے, اس کا حکم کیا ہے؟ حرمت. اسی کے حکم کا مثل یعنی حرمت ہی کو ظاہر کرنا. بمثل علت ہی, اسی کے مثل علت یعنی نشے کی وجہ سے. فی الاخر, دوسرے میں, یعنی ہیروئن یا بھنگ میں بھائی. فاختیر لفظ الابانت, پس اختیار کیا گیا ابانت کے لفظ کو. اس تاریخ میں کون سا لفظ اختیار کیا گیا؟ ابانت, ظاہر کرنا. لأن القیاس مظہر لا مثبت, کیونکہ قیاس مظہر حکم ہے, مثبت حکم نہیں ہے بھائی. یہ صرف حکم کو ظاہر کرتا ہے. حکم تو یہی تھا, البتہ پہلے ظاہر نہیں تھا, ہر ایک سمجھ نہیں سکتا تھا. قیاس نے کیا کیا, اس کو آ کر ظاہر کر دیا. تو قیاس مظہر حکم ہے, مثبت حکم نہیں ہے بھائی. یہ کوئی نیا حکم نہیں, یہ بلکہ یہ صرف اس کو ظاہر کرتا ہے. وزید لفظ المثل, اور بڑھایا گیا اس تعریف کے اندر مثل کے لفظ کو. مثل جیسے آیا تھا, مثل حکم احد المذکور. اور وہ وزیدہ لفظ المثل, اور مثل کے لفظ کو بڑھایا گیا. لأن المعدا ہوا مثل الحکم لا عین الحکم, اس لیے کیونکہ وہ جس کو متعدی کیا گیا وہ مثل حکم ہے, نہ کہ عین حکم. عین حکم تو اصل ہی کے ساتھ قائم ہے, ہاں اس کے مثل حکم کو متعدی کر دیا گیا. کس کی طرف؟ فرع کی طرف. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی. وَإِنَّهُ حُجَّةٌ نَقْلًا وَعَقْلًا, اور بے شک یہ قیاس حجت ہے نقل کے اعتبار سے بھی اور عقل کے اعتبار سے بھی. بھائی نقل کے اعتبار سے بھی قیاس حجت, عقل کے اعتبار سے بھی قیاس حجت. نقل بھی یہی کہتی ہے قیاس کو حجت ہونا چاہیے, نقل یعنی قرآن اور حدیث.
قرآن اور حدیث بھی یہی کہتے ہیں کہ قیاس حجت ہے، عقل بھی یہی بتلاتی ہے کہ قیاس کو حجت ہونا چاہیے بھائی. تو قیاس حجت ہے نقل کے اعتبار سے بھی اور عقل کے اعتبار سے بھی. وَإِنَّمَا قَالَ هَذَا، یہ ماتن نے اس لیے فرمایا، ماتن نے یہ فرمایا، لِأَنَّ بَعْضَ النَّاسِ يُنْكِرُ كَوْنَ الْقِيَاسِ حُجَّةً، اس لیے کیونکہ بعض لوگ جو ہیں وہ انکار کرتے ہیں قیاس کے حجت ہونے کا. لِأَنَّ اللَّهَ، آگے ان کی دلیلیں ذکر کر رہے ہیں بھائی، منکرین قیاس بھائی، بعض لوگ کیا کرتے ہیں قیاس کا انکار کرتے ہیں، اسی لیے ماتن کو کہنا پڑا کہ وَإِنَّهُ حُجَّةٌ نَقْلًا وَعَقْلًا. اور ان کی آگے دلیلیں ذکر کر رہے ہیں بھائی، تین دلیلیں ان کی ذکر کریں گے. پہلی دلیل کتاب اللہ سے وہ ذکر کریں گے، دوسری سنت رسول سے، اور تیسری وہ عقلی دلیل بھائی. کہتے ہیں لِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى قَالَ، اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، اور اے پیغمبر ہم نے آپ پر نازل کی ہے کتاب، تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، جو بیان کرنے والی ہے ہر چیز کو. ہم نے آپ پر ایسی کتاب نازل کی ہے جو ہر چیز کو واضح بیان کرنے والی ہے. فلا يحتاج الى القياس، تو یہ محتاج نہیں، جب کتاب خود سب کچھ بیان کر رہی ہے تو یہ قیاس کی محتاج نہیں ہے. تو یہ پہلی دلیل انہوں نے کہا قیاس کی کوئی ضرورت نہیں کیونکہ کتاب اللہ سب کچھ خود بیان کر رہی ہے، جب سب کچھ خود بیان کرنے والی ہے تو اس کو قیاس کی ضرورت نہیں ہے بھائی. دوسری دلیل حدیث سے بھائی، ولی ان نبی علیہ، کس کی دلیلیں چل رہی ہیں بھائی، منکرین قیاس کی. ولی ان نبی علیہ الصلاۃ والسلام قال، کیونکہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، لم یزل امر بنی اسرائیل مستقیما، ہمیشہ بنی اسرائیل کا معاملہ سیدھا رہا، حتی کثرت فیہم اولاد السبایا، یہاں تک کہ بڑھ گئیں ان میں قیدیوں کی اولاد، یعنی قیدی عورتوں کی اولاد، باندیوں کی اولاد ان میں بڑھ گئی. فقاسو، پس انہوں نے قیاس کیا، ما لم یکن، وہ جو نہیں تھا، بما قد کانا، اس پر جو تھا، جو نہیں تھا اس کو انہوں نے قیاس کیا اس پر جو تھا. فضلوا واضلوا، پس وہ خود بھی گمراہ ہوئے اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا. تو کہتے ہیں دیکھا، حدیث سے پتا چلا بھائی کہ بنی اسرائیل والوں کا معاملہ درست رہا، لیکن جب انہوں نے قیاس شروع کیا تو وہ خود بھی گمراہ ہوئے اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا. یہ دوسری دلیل ان کی. تیسری دلیل، وَلِأَنَّ الْقِيَاسَ فِي أَصْلِهِ شُبْهَةٌ، اسی کیونکہ قیاس کی اصل میں شبہ ہے. اِذْ لَا يُعْلَمُ أَنَّ هَذَا هُوَ عِلَّةٌ لِلْحُكْمِ، اس لیے کیونکہ یہ معلوم نہیں ہے، یہاں علم یقین کے معنی میں ہے، اس لیے کیونکہ یہ بات یقینی نہیں ہے کہ انا ہذا ہوا علت للحکم، کہ یہی حکم کی علت ہے. بھائی قیاس میں کیا کیا جاتا ہے کہ وہ علت نکالی جاتی ہے حکم کی، اس حکم کی علت کیا ہے، اور وہی علت جب دوسری جگہ ملتی ہے تو وہی حکم وہاں پر بھی لگا دیا جاتا اسی کے مثل. تو معترض اعتراض کر رہے ہیں بھائی کہ بھائی علت، اس علت کا علت ہونا یقینی نہیں، یہ تو مجتہد نے اپنی رائے سے نکالی ہے، ہو سکتا ہے یہ علت نہ ہو، کوئی اور علت ہو. سمجھ میں آیا؟ چنانچہ آپ دیکھتے بھی ہیں بھائی، وہ ربا کے سلسلے میں جو حدیث آپ نے پڑھی تھی بھائی، الحنطت بالحنطت والشعیر بالشعیر والتمر بالتمر والملح بالملح والذہب بالذہب والفضت بالفضت مثلا بمثل یدن بیدن والفضل ربا. چنانچہ یہاں سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور علت نکالتے ہیں، امام مالک رحمہ اللہ اور علت نکالتے ہیں، امام شافعی رحمہ اللہ اور علت نکالتے ہیں. تو ہر ایک نے الگ الگ علت نکالی، تو معلوم ہوا علت کا یقینی ہونا، علت یقینی نہیں،
جب بھی تو ان میں آپس میں اختلاف آ رہا ہے، اگر علت یقینی ہوتی تو اختلاف آتا نہیں، تو علت کے یعنی علت ہی میں شبہ آ گیا بھائی، قیاس کی علت ہی میں شبہ آ گیا، تو لہذا اس کو حجت نہیں ہونا چاہیے بھائی، علت ہی پر تو بنیاد ہے، آپ حکم کو کیا کرتے ہیں متعدی کرتے ہیں، اصل سے کس کی طرف فرق، بنیاد کس پر ہوئی علت پر، اور علت کیا ہے وہ تو یقینی نہیں، جب یقینی نہیں تو معلوم ہوا یہ قیاس صحیح نہیں بھائی، یہ درست نہیں بھائی، یہ بھی یقینی نہ رہا بھائی، لہذا اس کو حجت نہیں ہونا چاہیے بھائی. دلیل ان کی سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ولی ان القیاس فی اصلہ شبہۃ، کیونکہ قیاس جو ہے اس کی اصل میں شبہ ہے، اصل سے کیا مراد ہے علت، اذ لا يعلم ان هذا هو علۃ للحکم، اس لیے کیونکہ یہ بات یقینی نہیں کہ یہی اس کی یہی علت ہے اس حکم کی. والجواب عن الاول، اب جواب دیں گے تینوں کا، کہتے ہیں والجواب عن الاول، اور جواب پہلے جو دلیل سے کہ ان القیاس کاشف عما فی الکتاب ولا یکون مباینا له، بھائی آپ نے پہلی دلیل کیا ذکر کی تھی کہ ہم نے آپ کی طرف ہے پیغمبر ایسی کتاب نازل کی ہے جو ہر چیز کو واضح بیان کرنے والی ہے، تو جواب یہ بھائی کہ قیاس بھی مظہر حکم ہے، ابھی ہم نے آپ کو بتلایا، کاشف ہے کھولنے والا ہے واضح کرنے والا ہے، تو یہ کوئی اس کتاب اللہ کے خلاف نہیں. ہاں کتاب اللہ میں بعض باتیں تو بالکل واضح ہیں، بعض کچھ خفی ہیں، وہ غور و فکر سے معلوم ہوتی ہیں، تو یہ قیاس اسی چیز کا تو نام ہے کہ غور و فکر کر کے ان احکام کو نکالا جائے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ کوئی کتاب اللہ کے خلاف نہیں ہے، بلکہ جواب کیا ہوا کہ کتاب اللہ میں کچھ چیزیں جلی ہیں کچھ چیزیں خفی ہیں، تو وہ کچھ احکام جلی ہیں کچھ خفی ہیں، تو قیاس کے ذریعے وہ جو خفی ہیں احکام ان کو ظاہر کیا جاتا ہے، ان کو کھولا جاتا ہے بھائی، تو یہ اس کے کوئی خلاف نہیں ہے بھائی. والجواب عن الاول، اور جواب پہلے اعتراض سے کہ ان القیاس کاشف، پہلی دلیل سے ان القیاس کاشف، ان کے قیاس جو ہے وہ کھولنے والا ہے کشف کرنے والا ہے، عما فی الکتاب اس چیز سے جو کتاب اللہ میں ہے، ولا یکون مباینا له اور یہ اس کے مباین نہیں ہے بھائی. وعن الثانی، اور دوسری دلیل سے یہ جواب ہے کہ ان قیاس بنی اسرائیل لم یکن الا للتعنت والعناد، کہ بنی اسرائیل کا قیاس تو صرف تعنت اور عناد کے لیے تھا. تعنت کہتے ہیں بلا وجہ دوسرے کے لیے پریشانی کھڑی کرنا، تکلیف دینا، تو یعنی شرارت. الا للتعنت، ان کا قیاس صرف کس لیے تھا؟ بطور شرارت کے تھا، والعناد اور ضد کے طور پر تھا. تو وہ جو قیاس کرتے تھے وہ شرارت اور ضد کے طور پر کرتے تھے. وقیاسنا لاظہار الحکم، اور ہمارا قیاس تو حکم کے ظاہر کرنے کے لیے ہے بھائی. تو آپ کا اس حدیث کو قیاس کے رد میں پیش کرنا صحیح نہیں. وہاں جو قیاس ذکر ہے وہ اور قیاس ہے، اور یہاں ہم جس قیاس کی بات کر رہے ہیں وہ اور قیاس ہے. ان کے قیاس جو ہے وہ شرارت اور ضد پر اس کی بنیاد ہوتی تھی، اور ہمارا قیاس جو ہے وہ حکم کو ظاہر کرنے کے لیے ہے. وعن الثالثی، اور جواب تیسری دلیل سے کہ ان شبہۃ العلۃ فی القیاس لا تنافی العمل، کہ علت کے اندر شبہ قیاس میں، لا تنافی العمل، یہ عمل کے منافی نہیں ہے، وانما تنافی العلم، یہ تو علم یعنی یقین کے منافی ہے. ٹھیک ہے علت کے اندر شبہ ہے وہ یقینی نہیں، لیکن یقینی نہ یقین کا ٹھیک ہے اس سے فائدہ نہیں، لیکن ظن کا فائدہ تو ہے، عمل کے تو یہ منافی نہیں. جیسے خبر واحد بھی ظن کا یقین کا فائدہ تو نہیں دیتی، لیکن ظن کا فائدہ دیتی ہے، اور اس پر عمل واجب ہوتا ہے یا نہیں واجب ہوتا بھائی؟ یہ تو آپ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ جب خبر واحد پر عمل واجب ہے
اگرچہ وہ زن کا فائدہ دے رہی ہے تو یہاں پر بھی قیاس زن کا فائدہ دے گا تو اس پر کیا عمل واجب ہوگا، ہاں وہ یقین کا فائدہ نہیں دے گا کہ قیاس کی تیسری دلیل کا جواب یہ کہ قیاس کی علت میں شبہ یہ عمل کے منافی نہیں، وانما تنافی العلم یہ یقین کے منافی ہے، وذالک جائز اور یہ جائز ہے، یہ تو ہو سکتا ہے بھائی کہ ایک چیز علم کا فائدہ تو نہ دے لیکن عمل کا فائدہ دے بھائی کہ اس پر عمل واجب ہو، جیسے کیا ہے خبر واحد ہے بھائی. اما نقل بھائی یہ اوپر مصنف نے متن میں ذکر کیا وَإِنَّهُ حُجَّةٌ نَقْلًا وَعَقْلًا کہ قیاس حجت ہے، نقل بھی یہی کہتی ہے یعنی قرآن و حدیث بھی یہی بتلاتے ہیں اور عقل بھی یہی کہتی ہے. اب وہ نقلی دلیل یعنی قرآن و حدیث سے دلیل ذکر کریں گے قیاس کے حجت ہونے کی. اما نقل باقی نقل جو ہے فقوله تعالی پس اللہ تعالی کا قول فاعتبروا یا اولی الابصار، فاعتبروا یا اولی الابصار، فاعتبروا یا اولی الابصار، سبق حاصل کرو اے عقل والو، نصیحت حاصل کرو اے عقل والو. تو اللہ قرآن میں فاعتبروا فرما رہے ہیں بھائی فاعتبروا، اب معنی بیان کر رہے ہیں فاعتبروا کا، کہتے ہیں لأن الاعتبار رد الشیء الى نظیره، لأن الاعتبار بھائی پیچھے صیغہ تو امر کا آیا اور ترجمہ کر رہے ہیں لأن الاعتبار، معنی مصدر کے ساتھ بیان کر رہے ہیں. یاد رکھیے جب بھی کسی لفظ کا معنی بیان کیا جاتا ہے تو اس کے مصدر کا معنی بیان کیا جاتا ہے، کیونکہ مصدر اصل ہے بھائی، مصدر کیا ہے اصل ہے، اور ہر صیغے کے اندر وہ مصدر موجود ہے، چاہے ماضی کا ہو، چاہے مضارع کا ہو، چاہے امر کا ہو، چاہے اس میں فاعل ہو، چاہے اس میں مفعول ہو، سب کے اندر یہ اعتبار موجود ہے بھائی. تو معنی بیان کر رہے ہیں لأن الاعتبار رد الشیء الى نظیره، اس لیے کیونکہ اعتبار جو ہے وہ لوٹانا ہے چیز کو اس کی مثل کی طرف. اعتبار کا کیا معنی؟ چیز کو اس کے مثل کی طرف لوٹانا. فَكَأَنَّهُ قِيلَ گویا کہ یہ کہا گیا قِيسُ الشَّيْءَ عَلَى نَظِيرِهِ قیاس کرو کسی چیز کو اس کے مثل پر، کسی بھی چیز کو کیا کرو اس کے مثل پر، کیونکہ قیاس اعتبار کا کیا معنی ہے رد الشَّيْءَ عَلَى نَظِيرِهِ، رد الشَّيْءَ عَلَى نَظِيرِهِ. تو گویا یہ کہا گیا قِيسُ الشَّيْءَ عَلَى نَظِيرِهِ قیاس کرو چیز کو اس کے مثل پر. وَهُوَ شَامِنٌ لِقُلِّ قِيَاسٍ اور یہ شامل ہے ہر قیاس کو. بھئی آیت کو نازل ہوئی ہے کفار کے واقعات کے بعد بھئی، یہ مدینہ منورہ میں کے قریب ہی یہود کی ایک بستی تھی بھئی، اور یہود کا ایک قبیلہ بنو نظیر وہاں پر آباد تھا، اور یہود کی فطرت میں ہمیشہ سے یہ شرارتیں کرتے چلے آئے ہیں. چنانچہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو ان کے ساتھ بھی چونکہ یہ قریب رہتے تھے ان کے ساتھ صلح کا باقاعدہ معاہدہ کیا گیا کہ بھئی تم مسلمانوں کے خلاف کسی کی مدد نہیں کرو گے، اگر کوئی دشمن حملہ کرتا ہے تو تم کسی کی مدد نہیں کرو گے. اور چنانچہ معاہدہ ہو گیا، ان کا سردار تھا کعب ابن اشرف بھائی، لیکن یہ ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں مصروف رہے، یہاں تک کہ کعب ابن اشرف جو تھا وہ باقاعدہ مکہ مکرمہ گیا اور وہاں پر بیت اللہ کے پاس اس نے باقاعدہ قریش سے معاہدہ کیا حضور علیہ السلام کے خلاف بھائی، مسلمانوں کے خلاف بھائی. چنانچہ بعد میں اس کعب ابن اشرف کو تو ایک صحابی نے جا کر قتل کر دیا، لیکن با پھر بھی ان کی شرارتوں میں کوئی کمی نہ آئی.
ایک مرتبہ ان کے بڑے قلعے انہوں نے بنا رکھے تھے بڑے مضبوط اور اس پر بڑے نازاں تھے کہ ان کو ہوتے ہوئے کوئی ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتا، کبھی اتنے مضبوط قلعے ہم نے بنا رکھے ہیں۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضور علیہ السلام ان کے ساتھ بات چیت کے لیے تشریف لے گئے، وہاں ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ارادہ کیا کہ اوپر سے دیوار کے اوپر سے آپ پر پتھر گرائیں اور آپ کو شہید کر دیں۔ حضور علیہ السلام کو وحی کے ذریعے بتلا دیا گیا، آپ فوراً وہاں سے اٹھ کر تشریف لے آئے بھائی، اور پھر مسلمانوں کو جمع کیا اور پھر ان یہودیوں کے قلعے کا گھیراؤ کر لیا گیا بھائی۔ انہوں نے معاہدہ خود ہی توڑ دیا، معاہدہ تو تھا ایک دوسرے کو تکلیف نہیں دینی، مسلمانوں کے نے ان کے خلاف کسی کی مدد نہیں کرنی، انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کسی کی، اور یہ تو باقاعدہ حضور علیہ السلام کے قتل کی انہوں نے سازش کی۔ چنانچہ اور ادھر رئیس المنافقین جو تھا عبداللہ ابن ابی، وہ اس نے بھی ان کو پیغام بھیجا کہ تم فکر نہ کرو، میں 2000 یا 3000 افراد لے کر تمہاری مدد کو پہنچوں گا۔ بظاہر مسلمان تھا لیکن تھا منافق، یہودیوں کو پیغام بھیجا، چنانچہ وہ ڈٹ گئے، قلعہ بند کر کے بیٹھ گئے کہ ہمارے قلعے ہیں، کوئی ہمیں ذرا بھی تکلیف نہیں پہنچا سکتا، اور ابھی مدد بھی آنے والی ہے ان کی طرف سے۔ پھر بالآخر یہ مجبور ہوئے، مسلمانوں نے ان کے کھیت وغیرہ درخت وغیرہ اجاڑنا شروع کر دیے، تو یہ مجبور ہوئے، اور دوسری طرف مدد بھی کوئی نہیں آئی، عبداللہ ابن ابی کی تو ویسے ہی باتیں ہی تھیں بھائی، تو اس بات پر ان کو چھوڑا گیا کہ سارا کچھ یہاں سب کچھ چھوڑ کر یہاں سے چلے جائیں، مدینہ منورہ کو چھوڑ کر چلے جائیں بھائی، اور پھر یہ خیبر میں جا کر آباد ہوئے جو مدینہ سے تقریباً 100 میل کے فاصلے پر ایک جگہ ہے۔ اور جس وقت یہ جا رہے تھے تو وہی اپنے مضبوط قلعے گھر وغیرہ جو انہوں نے بنا رکھے تھے وہ خود ہی سارا کچھ اجاڑ رہے ہیں، توڑ رہے ہیں، تاکہ ہمارے کام نہ آئے تو مسلمانوں کے بھی پھر کام نہ آئے بعد میں بھائی۔ تو وہی قلعے جن پر ان کو ناز تھا، جن پر ان کو اعتماد تھا، خود اپنے ہی ہاتھوں اس کو توڑنے میں لگے ہوئے تھے بھائی، اور اس شرط پر ان کو جانے کی اجازت ملی کہ اپنے ساتھ کسی قسم کا کوئی اسلحہ نہیں لے کر جائیں گے، اسلحہ سارا یہیں چھوڑ دیں گے بھائی وہ مسلمانوں کا۔ چنانچہ یہاں سے یہ منتقل ہو گئے بھائی۔ تو اسی پر اللہ فرماتے ہیں ان کا واقعہ ذکر کرنے کے بعد کہ ایک ہی مرتبہ مسلمان جمع ہوئے تو یہ سب کچھ ہار بیٹھے، ان پر اللہ نے روک تاری کر دیا اور ان کو اپنے گھر بار سب کچھ چھوڑنا پڑا۔ اللہ فرماتے ہیں فاعتبروا یا اولی الابصار، نصیحت حاصل کرو اے عقل والو، نصیحت حاصل کرو اے عقل والو، یعنی ان کے جن کے بعد جن کو یہ سزا دی گئی ہے، یہود اور اسی طرح دوسرے جو کفار ہیں ان کو جو سزائیں ملی ان سے عبرت حاصل کرو۔ اگر ان کو جو سزائیں ملی وہ کس بنا پر ملی تھیں، کس علت کی بنا پر یہ سزائیں ملی تھیں؟ عداوت رسول اور تکذیب رسول کی بنا پر۔ تو اے مسلمانوں اپنے احوال کو ان کے احوال پر قیاس کر لو، اگر تمہارے اندر بھی یہ علت آ گئی تو تمہارے لیے بھی وہی حکم ہوگا، یعنی اگر تم میں اگر عداوت رسول یا تکذیب رسول کی تو تمہارا بھی یہی انجام ہوگا بھائی۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں اب یہ آیت نازل تو ہوئی ہے سزاؤں کے بارے میں، کس کے بارے میں؟ کہ اپنے احوال کو ان کے احوال پر قیاس کر لو اے مسلمانوں اے عقل والو، اگر وہ اسباب جو ان کے اندر تھے وہ تمہارے اندر پیدا ہوئے تو تمہارا بھی وہی حال ہوگا، تمہارے لیے بھی وہی سزائیں ہوں گی جو سزائیں ان کو ملی تھیں بھائی۔ تو یہ یہاں اگرچہ یہ آیت نازل ہوئی ہے سزاؤں کے بارے میں کہ
ان کو جو سزائیں ملی تھیں اگر تمہارے اندر وہ اسباب پیدا ہوئے تو تمہیں بھی وہی سزائیں ملیں گی، لیکن الفاظ تو عام ہیں۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، دیکھو یہاں کوئی سزاؤں کا ذکر ہے؟ سزاؤں کا کوئی ذکر نہیں، اور مشہور ضابطہ ہے بھائی، مشہور ضابطہ کہ العبرۃ لعموم اللفظ لا لخصوص السبب، العبرۃ لعموم اللفظ لا لخصوص السبب، اعتبار جو ہے وہ عموم لفظ الفاظ کے عموم کا اعتبار ہے، خصوص خاص و سبب کا اعتبار نہیں جس کے بارے میں آیت نازل ہوئی ہو۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی اگرچہ شان نزول تو یہ آیت اس واقعے کے بارے میں نازل ہوئی تھی لیکن الفاظ تو اس کے عام ہیں، تو اگر شان نزول سے قطع نظر کرتے ہوئے اس کے صرف لفظوں کو آپ دیکھیں، لفظ عام ہیں۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، تو یہ ہر قسم کی قیاس کو شامل ہے، یہ ہر قسم کے اعتبار کا کیا معنی کیا؟ کسی چیز کو اس کے مثل کی طرف لوٹانا، کسی چیز کو اس کے مثل کی طرف لوٹانا۔ تو یہ آیت اگرچہ نازل ہوئی ہے سزاؤں کے بارے میں، اس میں بھی یہی بتلایا گیا کہ تم اپنے آپ کو بھی انہی کی طرف لوٹاؤ، اگر تمہارے اندر یہ اسباب آ گئے تو انہی کی پر کیا کر لو، اپنے احوال کو دیکھ لو، جو سزا پھر ان کو ملی ہے وہ سزا تمہیں بھی ملے گی، تمہیں بھی ملے گی۔ تو یہ اب سزاؤں کے لیے، جو سزاؤں کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی بھائی، تو اس اعتبار سے یہ ہے عبارت النحو، جس مقصد کے لیے کلام کو چلایا جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ نص ہے مولانا، نص جس مقصد کے لیے کلام کو چلایا جائے، اور وہ کلام کیا ہے اس نص کے لیے؟ عبارت النص ہے۔ تو سزاؤں کے سلسلے میں تو یہ آیت کیا ہے؟ عبارت النص ہے، لیکن الفاظ کو دیکھا جائے تو الفاظ عام ہیں۔ الفاظ سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ کہ ہر چیز کو اس کی نظیر کی طرف لوٹاؤ اے عقل والو، یہاں کوئی سزاؤں کی قید نہیں ذکر آیت میں، تو عام کیا معنی ہو رہا ہے لفظوں کے اعتبار سے؟ ہر قیس الشیء علی نظیرہ، اے عقل والو ہر چیز کو اس کے مثل پر قیاس کرو۔ معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ فاعتبروا کے ساتھ کوئی سزاؤں کی قید ہے؟ کوئی لفظ ذکر ہے؟ ٹھیک ہے، نازل تو سزاؤں کے بارے میں ہوئی، تو اس بارے میں تو یہ عبارت النص، لیکن العبرۃ لعموم لفظ لا لخصوص سبب، خصوص سبب کو چھوڑ دیں، اعتبار کس کا ہے؟ عموم لفظ کا ہے، اور عموم لفظ بتلا رہے ہیں یہاں پر یہ ہر قیاس کو شامل ہے، تو اس سے حجیت قیاس بھی ثابت ہو رہی ہے۔ اللہ فرما رہے فاعتبروا، امر آیا، امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے، تو گویا اللہ کی طرف سے قیاس کا حکم دیا جا رہا ہے، کس چیز کا؟ قیاس کا حکم دیا جا رہا ہے۔ تو اس سزاؤں کے بارے میں تو یہ عبارت النص ہے، لیکن عام عموم عام ہر قیاس بھی اس سے سمجھ میں آ رہا ہے، اس اعتبار سے یہ اشارت النص ہے بھائی، اس اعتبار سے کیا ہے؟ اشارت النص ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وہ شامل کل قیاس، یہ شامل ہے ہر قیاس کو، سواء کانا قیاس المصولات علی المصولات، مصولات جمع ہے مصولتن کی، میم پر فتحہ ہے، سا پر ضمہ ہے، مصولات جمع ہے مصولتن کی، اور مصولتن جو ہے سزا کو کہتے ہیں، تو یہ شامل ہے ہر قسم کی قیاس کو، سواء کان قیاس المصولات علی المصولات، برابر ہے کہ چاہے سزاؤں کا قیاس سزاؤں پر ہو، او قیاس الفروع الشرعیۃ علی الاصول، یا شرعی فروع کا قیاس و اصول پر، یہ ہر قسم یہ قیاس کو شامل ہے۔ فیکون اثبات حجیت القیاس بہ ثابتا بالنص، تو اس
قول اللہ کے اس قول کے ذریعے قیاس کی حجیت کو ثابت کرنا، ثابتم بالنص، یہ کس سے ثابت ہے؟ نص سے ثابت ہے بھائی، سزاؤں کے اعتبار سے یہ کیا ہے آیت؟ عبارت النص، اور الفاظ کو ہم نے اپنے عموم پر رکھا، لفظ عام ہے تو معنی بھی عام، گویا اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ قیسو، عقل والو قیاس کر لو، تو عموم لفظ کے اعتبار سے ہر قسم کے قیاس اس میں آ گیا، تو یہ اس میں اشارت النص ہے بھائی، اس مقصد کے لیے تو نہیں چلایا گیا، عبارت النص تو اس میں نہیں، لیکن اسے سمجھ میں تو آ رہا ہے، تو یہ کیا ہے اس میں؟ اس میں یہ اشارت النص ہے۔ تو دیکھیے قرآن سے قیاس کی حجیت ثابت ہوئی اشارت النص کے طریقے پر، کس طریقے پر؟ اشارت النص کے طریقے پر بھائی۔ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔